أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة وكان عند ربه مرضيا. واذكر في الكتاب إدريس إنه كان صديقا نبيا ورفعناه مكانا عليا. أولئك الذين أنعم الله عليهم من النبيين من ذرية آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذرية إبراهيم وإسرائيل وممن هدينا واجتبينا. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن خروا سجدا وبكيا. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. صدق الله العظيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. آمين يا رب العالمين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید. الحمدللہ آج پروگرام نمبر 528 آپ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں. آج انشاءاللہ مطالعہ کریں گے سورہ مریم آیات 54-58 کا. انہی آیات کی تلاوت کے ذریعے الحمدللہ حسب معمول قاضی سلمان صاحب نے پروگرام کا باقاعدہ آغاز فرما دیا ہے، اور روزانہ کی طرح آج بھی ہمارے ساتھ ہمارے نوجوان ساتھی اسٹوڈیوز میں موجود ہیں، اپنی عصری تعلیم اور اپنی دینی تعلیم کے حصول کے ساتھ ساتھ ہمارے پروگرام میں بھی شریک ہو رہے ہیں. آئیے ان کو خوش آمدید کہتے ہیں، پروگرام میں شامل کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ لوگ الحمدللہ ماشاءاللہ. ناظرین کرام، سب سے پہلے ہم سب کی ترغیب، تشویق اور یاد دہانی کے لیے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک مبارک فرمان پیش خدمت ہے. آئیے قرآن سیکھیں. فرمان نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اپنی آوازوں سے قرآن کریم کو مزین کرو. یہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے. زین القرآن بأصواتکم، اپنی آوازوں سے قرآن کو مزین کرو. آج آوازیں بہت کچھ بولتی ہیں، یعنی سنائی دیتی ہیں، اور زبان بہت سی جگہ استعمال ہو جاتی ہے، اور نہ جانے کس کس چیز کی کاپی کر لی جاتی ہے. اللہ ہمیں توفیق ہے کہ ہم بہتر سے بہتر انداز سے قرآن حکیم کی تلاوت کریں. اللہ تعالی ہم اس کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین کرام، اس کے بعد چلتے ہیں ترجمے کی طرف. سورہ مریم کی آیات 54-58 کا ترجمہ پیش خدمت ہے. ارشاد ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیجئے کتاب میں سے اسماعیل علیہ السلام کا، یقیناً وہ وعدے کے سچے تھے اور وہ رسول نبی تھے، اور وہ اپنے گھر والوں کو حکم دیتے تھے نماز اور زکوٰۃ کا، اور وہ اپنے رب کے نزدیک پسندیدہ تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیجئے کتاب میں سے ادریس علیہ السلام کا، بے شک وہ صدیق نبی تھے، اور ہم نے اٹھایا انہیں بلند مقام پر. یہ وہ ہیں جن پر انعام فرمایا اللہ نے انبیاء میں سے، یہ تھے آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے، اور کچھ تھے ان میں سے جنہیں ہم نے سوار کیا تھا کشتی میں نوح علیہ السلام کے ساتھ، اور کچھ تھے ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے، اور ان میں سے تھے جنہیں ہم نے ہدایت دی اور چن لیا. جب ان پر تلاوت کی جاتی ہیں رحمان کی آیات تو وہ گر پڑتے ہیں سجدے میں روتے ہوئے. ناظرین کرام، یہ ترجمہ سورہ مریم کی آیات 54-58 کا. اس کے بعد چلتے ہیں ربط آیات کی طرف، یعنی گزشتہ آیات اور آج کی زیر مطالعہ آیات کا باہمی تعلق. ٹھیک، اس حوالے سے پہلی بار گزشتہ آیت میں حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی حضرت ہارون علیہ السلام کا بیان تھا،
دو بھائیوں کا ذکر تھا جو رسول بھی تھے، ٹھیک ہے؟ اب حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بڑے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر ہے. ابراہیم علیہ السلام کا یہاں تذکرہ تو نہیں، مگر ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام کا ذکر ہے. ان دونوں کے درمیان رشتہ والد اور بیٹے کا، تو کبھی انبیاء ایسے بھی گزرے جو آپس میں بھائی ہیں، اور کبھی ایسے بھی گزرے کہ جو آپس میں والد اور بیٹے کی حیثیت رکھتے ہیں. ناظرین کرام، ربط آیات کے بعد چلتے ہیں تعارف کی طرف، یعنی وہ جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آگے بیان کرتے ہیں ان کا خاکہ یا آؤٹ لائن. تعارف کے حوالے سے تین باتیں. پہلی بات، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنی دعوت کا آغاز اپنے گھر سے کیا. یہ بہت قیمتی نقطہ ہے دعوت دین کے حوالے سے، اس پر آگے بات کریں گے انشاءاللہ. اگلا نقطہ تعارف کے حوالے سے، حضرت ادریس علیہ السلام کو نبوت اور بلند مرتبے سے سرفراز کیا گیا. اور آخری نقطہ تعارف کے حوالے سے ہے، تمام انبیاء اللہ تعالیٰ کے ہدایت یافتہ اور برگزیدہ بندے تھے جنہیں اللہ تعالیٰ نے نبوت و رسالت کے لیے چنا تھا. ناظرین کرام، اس کے بعد تزیے کا بیان، یعنی ہر آیت میں کیا موضوع یا ٹاپک زیر گفتگو آتا ہے اس پر ہم بات کرتے ہیں. تزیے میں سورہ مریم کی آیات 54-58 کا تزیہ. سب سے پہلے سورہ مریم آیت 54-55 حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تحسین، پھر آیت نمبر 56 حضرت ادریس علیہ السلام کی تحسین، اس کے بعد آیت نمبر 57 حضرت ادریس علیہ السلام کا خاص مقام، اور آخری آیت آج ہم سمجھیں گے انشاءاللہ سورہ مریم آیت نمبر 58 انبیاء کی رقت قلبی کا ذکر. اللہ کا ذکر ہوتا، اللہ کی آیات کی تلاوت ہوتی تو ان کی آنکھوں سے آنسو بہ اٹھتے اور وہ سجدے میں بھی چلے جایا کرتے تھے. ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا ترجمہ، ربط آیات، تعارف و تزیہ کا بیان مکمل ہوا. اب وقت ان آیات کی تشریح کا، آئیے مطالعہ کرتے ہیں. سب سے پہلے سورہ مریم کی آیت نمبر 54 کا قرآن حکیم ارشاد ہوا اس مقام پر، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ إِسْمَاعِيلَ إِنَّهُ كَانَ صَادِقَ الْوَعْدِ وَكَانَ رَسُولًا نَبِيًّا. ترجمہ ارشاد ہوا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیجئے کتاب میں سے اسماعیل علیہ السلام کا، یقیناً وہ وعدے کے سچے تھے اور وہ رسول نبی تھے. یہ آیت نمبر 54 کا ترجمہ ہوا، اسماعیل علیہ السلام کے تعلق سے بیان آ رہا ہے. آئیے تشریح کی طرف چلتے ہیں. پہلی بات، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی تحسین اور ان کے اوصاف کا ذکر. مزید آگے لکھا ہے، وہ اللہ اور بندوں کے وعدوں کو پورا کرنے والے تھے اور اللہ کے رسول و نبی تھے. ویسے دلچسپ بات ہے، تمام ہی رسول اللہ کے وعدے کو پورا کرنے والے ہوتے تھے، لیکن خاص طور پر حضرت اسماعیل علیہ السلام کا ذکر آ رہا ہے. یہ بات آگے ہم نے لکھی ہے، تمام انبیاء وعدے کے سچے تھے مگر حضرت اسماعیل علیہ السلام میں یہ صفت نمایاں طور پر پائی جاتی تھی. اور مفسرین نے ان کے واقعات بھی نقل کیے کہ کوئی وعدہ کر کے چلا گیا تو 3 دن تک اس کا انتظار کیا، اور ایسے ہی واقعہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کا بھی بہت معروف ہے، اور یہ ذکر بھی ہوا کہ 1 سال تک انتظار کیا، اس قدر وعدے کے پکے تھے. لیکن ایک اور اہم نقطہ وہ آگے ہم نے لکھا ہے، خصوصاً اللہ تعالیٰ کے تقاضے پر اپنے والد حضرت ابراہیم علیہ السلام کے ہاتھوں ذبح ہونے کو بھی تیار ہو گئے. اللہ اکبر. سورۃ الصافات آیت نمبر 102 اور 103 میں ذکر آتا ہے، خواب میں ابراہیم علیہ السلام کو دکھایا گیا اور رسولوں کا خواب بھی وہیں پر مبنی ہوتا ہے، اور بیٹے سے پوچھا، یہ نہیں کہ اگر بیٹا تیار نہیں تو ذبح نہیں کریں گے، بلکہ یہ دیکھنے کے لیے کہ بیٹے کی تربیت کس نہج پر ہوئی ہے. بیٹے نے کیا کہا اسماعیل علیہ السلام نے کہ ابا جان، جو حکم اللہ تعالیٰ نے آپ کو دیا کر ڈالیے، ستجدنی انشاء اللہ من الصابرین، اگر اللہ نے چاہا تو آپ مجھے صبر کرنے والوں میں سے پائیں گے. یہ نہیں کہا کہ میں صبر کر لوں گا، بلکہ کیا فرمایا کہ اللہ چاہے گا تو میں صبر کروں گا. یہ انبیاء کی عاجزی کا بیان. تو یہ خاص خوبی اور وصف ہے حضرت اسماعیل علیہ السلام کا، جس کو خصوصی طور پر اللہ تعالیٰ نے نمایاں فرمایا کہ وہ وعدے کو پورا کرنے والے تھے. ناظرین کرام، اس کے بعد اگلی آیت کی طرف چلتے ہیں. سورہ مریم کی آیت نمبر 55 ارشاد ہوا، وَكَانَ يَأْمُرُ أَهْلَهُ بِالصَّلَاةِ وَالزَّكَاةِ وَكَانَ عِندَ رَبِّهِ مَرْضِيًّا. ترجمہ، اور وہ اپنے گھر والوں کو حکم دیتے تھے نماز اور زکوٰۃ کا، اور وہ اپنے رب کے نزدیک پسندیدہ تھے. یہ آیت نمبر 55 کا ترجمہ ہوا، اس کی تشریح کرتے ہیں. اس حوالے سے پہلا نقطہ، حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دعوت کا آغاز اپنے گھر سے کیا. دعوت دین کی ترتیب کی طرف اشارہ، دعوت دین تو پیش کرنی ہے مگر شروع کہاں سے ہو؟ اپنی ذات اور اپنے گھر سے. تو قرآن کیا بتا رہا ہے، اپنے گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کا حکم دیا کرتے تھے. یہ ترتیب ہے کہ اپنی ذات اپنے گھر سے شروع کرنا، پھر درجہ بدرجہ آگے بڑھنا. اور اب امت مسلمہ کی بات کریں تو ساری انسانیت تک اللہ کے پیغام کو پہنچانے کی ذمہ داری ہم مسلمانوں پر ہے. البتہ شروع کہاں سے ہوگا؟ اپنی ذات اور اپنے گھر سے. آگے مزید لکھا ہے، ہمیں بھی اپنے آپ اور اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچانے کی کوشش کرنے کا حکم دیا گیا ہے. سورۃ التحریم آیت نمبر 6، یہی بات قرآن نے ترتیب کے طور پر بیان فرمائی. سورۃ التحریم کے آیت نمبر 6 میں آیا کہ، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا،
اے وہ لوگوں جو ایمان لائے اپنے آپ اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. پہلی بات کہاں سے شروع ہوگی؟ اپنی آپ سے، اپنی ذات سے، اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. ہوتا کیا ہے کہ بعض اوقات جوش جذبات میں آ کر ساری دنیا کو تو دعوت پیش کر رہے ہوتے ہیں لیکن اپنی ذات اور اپنے گھر والوں کو فراموش کر دیا کرتے ہیں. خطابت بھی ہے، لفاظی بھی ہے، معاف کیجئے گا ناظر کرام، اور خوب خطابت ہو رہی ہے، خوب کام ہو رہا ہے لیکن اپنی ذات اور اپنے گھر والوں کو فراموش کر کے اگر کیا جا رہا ہے تو یہ دین کی بتائی ہوئی ترتیب کے خلاف بات ہے. ہاں اپنے نہیں سن رہے تو کوئی حرج کی بات نہیں، باہر کام کیجئے اور ان کو بھی مطلب پہنچانے کی کوشش کیجئے. نہیں سنتے، نہیں مانتے تو اس کے نتیجے میں کام روکنا نہیں، کام کرتے رہنا ہے لیکن اپنی ذات اور اپنے گھر والوں کو فراموش کر کے کام نہیں کرنا. یہ نقطہ ہے سمجھنے کا. آگے مزید لکھا ہے، حضرت اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو شریعت کے احکام پر عمل کرنے کا حکم دیتے تھے. سربراہ خاندان کی ذمہ داری بھی ہے، گھر کے بڑے کی ذمہ داری بھی ہے. حدیث میں آتا ہے، بخاری شریف کی روایت ہے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے فرمایا، کلکم راعین وکلکم مسئول الرعیتہ، تم میں سہر ایک راعی ہے، نگبان ہے، اور اس کی رعیت میں، اس کی سبارڈینیشن میں، اس کی زیر نگرانی جو لوگ بھی، ان کے بارے میں اس سے سوال ہوگا. باپ ہے تو اولاد کے بارے میں، شوہر ہے تو بیوی کے بارے میں، مالک ہے تو غلام اور کنیز کے بارے میں، اور حکمراں ہے تو رعایا کے بارے میں سوال ہوگا. تو اسماعیل علیہ السلام اپنے گھر والوں کو اللہ کے احکامات پر عمل کی دعوت دیتے تھے. چنانچہ یہ بات آگے لکھی ہے، گھر والوں کو نماز اور زکوٰۃ کی تاکید فرمایا کرتے تھے. حدیث شریف میں کیا آتا ہے، ہمارے اعتبار سے 7 سال کی عمر میں بچوں کو نماز کی تاکید کرنے کی تلقین ابو داؤد شریف کی روایت ہے، تلقین کی جائے. اور 10 سال کا ہو جائے نہ پڑھے تو مار کٹائی، مار دھاڑ، سختی کی جائے، مراد تاکہ وہ سیریس ہو، تاکہ جب بالغ ہو تو نماز کا پابند ہو جائے. ناظرین کرام، اس کے بعد اس آیت کی تشریح کے حوالے سے آخری نقطہ، حضرت اسماعیل علیہ السلام بہت ساری صفات کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے نزدیک پسندیدہ تھے اور یہ اللہ تعالیٰ نے ان کی خوبیاں بیان فرمائیں. اگلی چند آیات کا مطالعہ کریں گے. تاہم آپ سے ناظرین کرام ملاقات ہوتی ہے ایک وقفے کے بعد. امید ہے آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام، پروگرام بصیرت القرآن میں خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو، اور اگلی آیت کا مطالعہ شروع کرتے ہیں. اگلی آیت ہے سورہ مریم، آیت نمبر 56، ارشاد ہوا، وَذْكُرْ فِي الْكِتَابِ اِدْرِيسَ اِنَّهُ كَانَ صِدِّيقًا نَبِيًّا. ترجمہ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ذکر کیجئے کتاب میں سے ادریس علیہ السلام کا، بے شک وہ صدیق نبی تھے. یہ ہے ترجمہ سورہ مریم کی آیت نمبر 56 کا. آئیے اس کی تشریح کرتے ہیں. پہلا نقطہ اسکرین پر ملاحظہ فرمائیے کا لکھا ہے، حضرت ادریس علیہ السلام کی مدح، یعنی ان کی تعریف بیان کی جا رہی ہے. اگلا نقطہ، حضرت ادریس علیہ السلام اللہ کے سچے نبی تھے. یہ اللہ تعالیٰ تعریف بیان فرما رہے، تمام بھی انبیاء سچے تھے لیکن اللہ ادریس علیہ السلام کے تعلق سے ان کی تعریف بیان فرما رہے. اگلا نقطہ، آپ حضرت نوح علیہ السلام سے بہت پہلے گزرے ہیں، اور بعض مفسرین کا خیال ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام سے بھی 1000 برس پہلے گزرے ہیں، اور بھارت آدم علیہ السلام کی اولاد میں، سبھی ان کی اولاد میں. اور ایک اور خاص بات، ان کے چند خاص ان کے حوالے سے کچھ خاص باتیں ہیں جو مفسرین نے بیان فرمائی، وہ آگے ایک ہی لائن میں ہم نے لکھی ہیں. لکھا ہے، آپ سے قلم سے لکھنا، علم حساب، کپڑا بنانا، ناپ تول کے طریقے، اسلحہ بنانا جیسے امور کا آغاز ہوا. قلم سے لکھنا، اسی طرح علم حساب، کپڑا تیار کرنا، ورنہ پہلے تو پتے ڈھانپے جاتے تھے، ہے نا، کپڑا تیار کرنا، ناپ تول کے لیے کچھ اوزار یا کچھ آلات بنانا، اور اسلحہ بنانا، ضروری کہ وہ لوگوں کو مارنے کے لیے، وہ جانور کے شکار کے لیے بھی کچھ ہو سکتی ہے، ٹھیک ہے. اس طرح کے تمام امور کا آغاز ادریس علیہ السلام سے ہوا ہے. ناظرین کرام، اگلی آیت ہے آیت نمبر 57 سورہ مریم کے، ارشاد ہوا، ورفعناہ مکاناً علیاً. ترجمہ، اور ہم نے اٹھایا انہیں بلند مقام پر. یہ بڑا دلچسپ مقام ہے، آئیے اس کی تشریح کرتے ہیں. اس حوالے سے پہلا نقطہ، اللہ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو نبوت سے سرفراز فرما کر اپنی بارگاہ میں انتہائی بلند مقام پر سرفراز فرمایا. یہاں بلند مقام سے اس طرح کی بات مراد نہیں جو عیسیٰ علیہ السلام کا معاملہ ہے نا، وہ تو ان کو تو اللہ نے پورے کا پورا آسمانوں پر بلند فرما لیا. یہاں درجات کی بلندی مراد ہے. تو بلند مقام سے مراد ادریس علیہ السلام کو بلند درجہ اور بڑا مقام عطا کیا جانا ہے. اور ایک اور بات اس حوالے سے ہے، شب معراج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ علیہ السلام سے چوتھے آسمان پر ملاقات ہوئی تھی. تو ادریس علیہ السلام سے
چوتھے آسمان پر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات ہوئی معراج کی شب میں، یہ بھی ان کے مقام کی بلندی کی طرف اشارہ ہے۔ ناظرین کرام، اس کے بعد آج کے مطالعے کے اعتبار سے اگلی اور آخری آیت سورہ مریم کی آیت نمبر 58 ارشاد ہوا، اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین من ذریت آدم وممن حملنا مع نوح ومن ذریت ابراہیم و اسرائیل وممن ہدینا واجتبینا اذا تتلا علیہم آیات الرحمن خر سجدا و بکیا۔ ترجمہ، یہ وہ ہیں جن پر انعام فرمایا اللہ نے انبیاء میں سے، یہ تھے آدم علیہ السلام کی اولاد میں سے، اور کچھ تھے ان میں سے جنہیں ہم نے سوار کیا تھا کشتی میں نوح علیہ السلام کے ساتھ، اور کچھ تھے ابراہیم علیہ السلام اور یعقوب علیہ السلام کی اولاد میں سے، اور ان میں سے تھے جنہیں ہم نے ہدایت دی اور چن لیا۔ جب ان پر تلاوت کی جاتی ہیں رحمان کی آیات تو وہ گر پڑتے ہیں سجدے میں روتے ہوئے۔ ناظرین کرام، یہ ترجمہ ہوا سورہ مریم کی آیت نمبر 58 کا، اور یقیناً آپ کے علم میں ہوگا کہ یہ آیت سجدہ بھی ہے، البتہ مسئلے کے حد تک یہ بات پہلے بیان کی جا چکی ہے کہ جب کوئی لائف پروگرام ٹیلی کاسٹ ہو رہا ہو، چاہے وہ حرمین سے تراوی ٹیلی کاسٹ کی جا رہی ہو یا کوئی اور ایسا اجتماع ہو جو لائف ٹیلی کاسٹ کیا جا رہا ہو، اور وہاں قرآن حکیم کی تلاوت کی جا رہی ہو آیات، اور آیت سجدہ آ جائے، تب تو سجدہ کرنا واجب ہوتا ہے۔ ریکارڈڈ پروگرام سنے تو اس پر سجدہ کرنا واجب نہیں ہے، البتہ کوئی سجدہ کر لے تو اچھی بات ہے، سجدہ تو کرنا ہی چاہیے، لیکن مسئلے کے تک لائف پروگرام میں لازم ہوگا سن کر، لیکن ریکارڈڈ پروگرام پر لازم نہیں ہوگا، لیکن کوئی سجدہ کر لے تو اچھی بات ہے۔ یہ تو مسئلے کی بات ہو گئی، اب آئیے تشریح کی بات کر لیتے ہیں۔ اس حوالے سے پہلا نقطہ اسکرین پر واضح فرمائیے گا، یہ تمام انبیاء کرام وہ ہستیاں ہیں جنہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے خاص انعامات سے نوازا۔ اگلی بات، اللہ تعالیٰ نے ان سب کو دینی اور دنیاوی نعمتیں عطا کی، نیز سیدھی راہ کی رہنمائی کی اور نبوت کے لیے منتخب فرمایا۔ سب سے بڑی نعمت اللہ نے کیا عطا فرمائی؟ نبوت کی نعمت ان تمام انبیاء اور رسول کو عطا فرمائی۔ آگے لکھا ہے، یہ وہ برگزیدہ بندے تھے جو اللہ کی عظمت کا اعتراف کرتے تھے، یعنی اللہ کا ذکر ہوتا تو ان کے دلوں میں خشیت خداوندی پیدا ہو جاتی۔ اور آخری نقطہ لکھا ہے، تلاوت آیات الہی کے وقت رقت اور رونے کی کیفیت پیدا ہونا پسندیدہ ہے اور انبیاء کرام کا وصف بھی ہے۔ جب وہ اللہ کی آیات کو سنتے، اللہ کے کلام کو سنتے تو ان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے، دل میں خشیت الہی بڑھ جاتی، اور جیسے قرآن دیگر اعتبارات سے بتاتا ہے کہ قرآن حکیم کی تلاوت کا ایک حاصل یہ بھی ہوتا ہے کہ جب اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم، جب اللہ کی آیات کا ذکر ہو تو دل کانپ اٹھتے ہیں، وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ إِيمَانًا، جب اللہ کی آیات کی تلاوت ان کے سامنے ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 2 ہے۔ کبھی قرآن کہتے ہیں آنکھوں سے آنسو بہ اٹھتے ہیں، کبھی قرآن کہتے ہیں ان کے جسم پر رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ناظرین کرام، ہم پر کچھ ہوتا ہے، ہماری آنکھوں کو کچھ ہوتا ہے، ہمارے دلوں کو کچھ ہوتا ہے، ہمارے وجود کو کچھ ہوتا ہے۔ آج کیا کیا سن کر کیا کیا ہو جاتا ہے، اللہ کے کلام کے سننے کا شوق نہ ہو، اللہ کے کلام کی اس تاثیر کو کسی درجے میں محسوس نہ کیا جا رہا ہو، تو ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے کہ ہم کیسے مسلمان ہیں اور ہم کیسے قرآن کے ماننے والے ہیں۔ اللہ یہ تاثیر آیات قرآنی کی ہم سب کو عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، الحمدللہ زیر مطالعہ آیات کا بیان کسی درجے میں ہوا مکمل، اب وقت ہے سوالات کا، اور سوالات کرتے ہیں آپ لوگ، تو آپ لوگ سوالات کیجئے۔ جی بلال صاحب، آپ کا سوال کیا ہے؟ میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جیسا کہ آپ نے فرمایا، ابو داؤد شریف کی حدیث مبارکہ آپ نے بیان فرمائی کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جو مفہوم حدیث آپ نے بنایا کہ 7 سال کی عمر میں حکم دو نماز کا، 10 سال کی عمر میں جو ہے سختی کرو، تو وہ سختی کی جو نوعیت ہے ہم نے سنا ہے کہ مارنے کا بھی ہے لیکن مارا جائے بغیر لکڑی، اس کے بارے میں کچھ وضاحت اگر آپ فرما دیں تو۔ جیسا کہ ماشاء اللہ، یہ ابو داؤد شریف کی روایت ہے، بچہ 7 سال کا ہو تو نماز کی تلقین کرو، 10 سال کا ہو جائے تو سختی کرو، اور بستر علیحدہ کر دو، یہ بھی ہے، ابو حیا اور شرم کے معاملات بھی شروع ہوں گے۔ اچھا، مارنے کے تعلق سے کتابوں میں ذکر ہے کہ اس کی گنجائش ہے، مگر اس گنجائش کو لوگ کہاں تک لے جاتے ہیں، یہ تو بچوں کی بات ہو رہی نا، ذرا عورتوں کے تعلق سے آ جائیں، قرآن میں ہے نا وَضْرِبُوْهُنَّ، تفصیل کے ساتھ سورہ نساء کی آیت نمبر 34 میں۔ تو شوہر بیوی کے ساتھ کوئی سختی کا معاملہ کرے، اللہ کے رسول علیہ السلام نے تو کبھی نہیں کی، کسی زوجہ پر ہاتھ نہیں اٹھایا، تو سنت تو یہ ہے بھائی۔ اچھا، گنجائش کیا ہے؟ عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے مسواک کی ڈنڈی دکھائی، مسواک کی ڈنڈی اس سے مارا جا سکتا ہے؟
بس یہ کہ عورت کو احساس ہو جائے کہ سختی ہونے والی ہے. تو اگر شوہر کو بیوی کے بارے میں یہ بتایا جا رہا ہے اور عبداللہ بن عباس تفسیر میں امام صحابہ کرام میں وہ اس کی وضاحت فرما رہے ہیں تو بچہ تو بیٹا نابالغ ہوتا ہے جی, کیا سختی کریں گے اس کے ساتھ؟ اچھا کبھی وہ ضرورت پیش آتی ہے تاکہ بچے کو یہ دل میں خوف بھی رہے, وہ ہم گھر کے معاملات میں بھی کبھی سختی کر لیتے تو نماز کے معاملے میں بھی کر لی جائے گی. لیکن آج کل جو بعض لوگوں نے اس کا غلط مفہوم لیا کہ جی مارنے کی بس یہ جملہ کہیں سے سن لیا کسی مولوی صاحب سے یا مفتی صاحب سے, حالانکہ تفصیل نہیں سنیں گے اس کی, تفصیل نہیں سنیں گے, جملہ سن لیں گے کیا, اور پھر مار دھاڑ شروع ہوگی اور پھر بچوں کو مارا پیٹا جا رہا ہے اور نشان بھی ان کے جسم پر آ رہے ہیں اور دیوار میں دے مارا جا رہا ہے. تو یہ تو جہالت ہے, ایسے مارنے کی کسی مفتی صاحب نے کسی آئمہ دین میں سے کسی نے اجازت نہیں دی ہے. اور سختی سے مراد کیا ہے؟ خوف رہے بچے کو کہ ابا سیریس ہیں, اب اگر میں نے نماز میں گڑبڑ کی ڈنڈی ماری تو میری خیر نہیں ہے. اور یہ خوف آنا چاہیے تاکہ نماز کے معاملات میں بھی بچہ ٹھیک ہو. انگلش کے معاملات میں سختی کرتے ہیں نا, میتھس کے معاملات میں سختی کرتے ہیں, اسکول کے معاملات میں سختی کرتے ہیں, تو نماز کے معاملات میں بھی سختی کی جائے گی. لیکن وہ مار دھاڑ جو آج ہمارے کی جاتی ہے اور ضربے لگائی جاتی ہیں جس سے نشان پڑتے ہیں, منہ پہ مارنا منع کیا نبی علیہ السلام نے, ٹھیک ہے, یہ مار دھاڑ کا کوئی تصور ہمارے دین میں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھ عطا فرمائے. جی بیٹا عبد الرحیم, حضرت میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ جیسے آپ نے فرمایا کہ حضرت اسماعیل علیہ السلام نے دین کی دعوت کی تعلیم اپنے گھر سے سٹارٹ کی تعلیم جو ہے, تو اس کے لیے ہمارے اندر اس بات میں ہمارے لیے کیا علمی نقطہ چھپا ہوا ہے, اس کی اگر آپ تھوڑی سی بیانات اور کر دیں. کیا علمی نقطہ چھپا ہوا؟ کچھ چھپا کے نہیں رکھتے ہم, آپ کے سامنے سب کھول کے رکھ دیتے ہیں. اصل اصولی بات کیا ہے بیٹا, کہ ہمیں اپنی ذات اور اپنے گھر سے سلسلہ شروع کرنا چاہیے. پڑھنا کیا ہوتا ہے؟ کبھی قرآن یہ کہتا ہے سورہ صف کی آیت نمبر 2 اور 3 میں, یا ایھا الذین آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون کبر مقتا عند اللہ ان تقولوا ما لا تفعلون. ایمان والوں کیوں وہ کہتے ہو جو تم کرتے نہیں ہو, اور یہ بات اللہ کو انتہائی ناراض کر دینے والی کہ تم وہ کہو جو تم کرتے نہیں. دنیا کو تم نیکی کی دعوت دے رہے ہو, تمہارا اپنا عمل اس کے خلاف غلط ہوگی نا بات. اسی طرح قرآن فرماتے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 44 میں 44 میں, اتأمرون الناس بالبر وتنسون انفسکم وانتم تتلون الکتاب, لوگوں کو نیکیوں کا حکم دیتے ہو اور اپنے آپ کو بھول جاتے ہو حالانکہ تم کتاب بھی پڑھتے ہو. تو ایسا نہ ہو کہ اپنی ذات کو فراموش کر کے ہم دوسروں کو دعوت دیں, ایسا نہ ہو کہ اپنی اصل ذمہ داری گھر اس کو بھلا کر ہم دوسروں کو دین کی دعوت دیں. یہ امبیلنس نہیں ہونا چاہیے, یہ عدم توازن نہیں ہونا چاہیے. ہاں اس کا قطعاً یہ مطلب نہیں کہ بس میں گھر میں ہی بیٹھا رہوں باہر نکل کے کام نہ کروں, ایسا بھی نہیں ہے, ایسا بھی نہیں ہے. گھر میں بھی کام ہوگا باہر بھی کام ہوگا, توازن رکھنا ہے. اپنے قول اور عمل میں بھی مطابقت پیدا کریں, اپنوں کو بھی دعوت پیش کریں اور باہر بھی دعوت کا کام کریں. یہ توازن لے کر چلیں گے تو انشاءاللہ یہ دین کی بتائی ہوئی ترتیب کے مطابق ہوگا. جی حافظ اکمل صاحب, آج آپ کا ہمارے ساتھ ماشاءاللہ پہلا پروگرام, آپ کو ہم خوش آمدید دوبارہ سے کہتے ہیں. آپ کا سوال کیا ہے؟ حضرت میری عرض یہ, جیسے آپ نے ارشاد فرمایا کہ دین کی تبلیغ کا آغاز اپنے گھر سے کرنا چاہیے, تو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے گھر میں دین کی تبلیغ کس طرح فرمائی اور آپ کی سیرت طیبہ سے ہمیں اس حوالے سے کیا تعلیم ملتی ہے؟ بہت ہی پیارا سوال ہے, بہت ہی عملی سوال ہے, اور یہ ہم دیکھتے ہی نہیں. یعنی جس سوال پر آپ نے توجہ دلائی اس کو فراموش کر کے بہت سے مواقع پر دین کی دعوت ہو رہی ہوتی. آغاز وہی کتنے سال میں ہو بیٹا؟ 40 سال میں. 40 سال تک بی بی خدیجہ آپ کا کردار دیکھ رہی ہیں, اور بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے نکاح ہوا 25 برس کی عمر میں, 15 سال تک دیکھا نا کردار. اور جب پہلی وحی ہوئی تو آپ تھوڑا سا پریشان ہوئے نا, پہلا معاملہ ہوا تو اما خدیجہ نے آپ کو بڑی تسلی عطا فرمائی. بخاری شریف کی پہلی وحی میں ذکر, پہلی حدیث میں, دوسری حدیث میں ذکر آ جاتا ہے شروع میں کہ کیا اما فرماتی ہیں, اما خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا, اللہ تعالی ہرگز آپ کو ضائع نہیں فرمائیں گے, آپ کی حفاظت فرمائیں گے. آپ غریبوں کے ساتھ اسے سلوک کرتے ہیں, محتاجوں کی آپ کفالت کرتے ہیں, جو کٹتا ہے اس سے جوڑتے ہیں, جو محروم کرتا ہے اس کو عطا کرتے ہیں, جو خدا نہ خواستہ آپ کو برا کہے آپ اس کو دعا دیتے ہیں. تو یہ تو کردار کی گواہی پہلے آ رہی. سورہ یونس کی آیت نمبر 16 میں ذکر آتا ہے, فقط لبثت فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون, اس سے پہلے تمہارے درمیان میں عمر بسر کر چکا ہوں, کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے ہو؟ تو بعد والوں نے تو بعد میں مانا ہے, اما خدیجہ پہلے دن مان رہی, صدیق اکبر پہلے دن تسلیم کر رہے ہیں. کیوں؟ وہاں قول کی ضرورت نہیں تھی, وہاں کردار موجود تھا. تو پہلی بات, اللہ کے نبی علیہ السلام نے اپنے کردار کو اپنے گھر والوں کے سامنے پیش کیا, ایک بات. دوسری بات ہے, ازواج مطہرات نے کیسی سادہ زندگی بسر کی. اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اس کا آغاز فرمایا, کبھی زکوٰۃ نہیں دی. ہاں کیوں؟ اتنا مال کبھی جمع نہ ہوا جس میں زکوٰۃ لاگو ہوتی ہو. تو امت کی مائیں
ان کے زبان پر سوال ہی نہ آتا، وہ تو خود پھر اللہ کے نبی علیہ السلام کی اتباع فرماتی. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ نے ایک مرتبہ تشریف لائی شادی کے بعد کہ دیکھیں میں چکی پیستی ہوں، میں پانی بھر کر لے کر آتی ہوں، ہاتھ میں کچھ گٹے پڑ گئے ہیں، کچھ تکلیف کا معاملہ، کچھ نشانات پڑ گئے. اللہ کے رسول فرمایا کہ بیٹا جب تک بدر کے یتیموں کا مسئلہ حل نہ ہو جائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی کے غلام تو نہیں آ سکتا کہیں سے. ہاں جب تک بدر کے یتیموں کا مسئلہ حل نہ ہو جائے. ہاں البتہ یہ کرو، تسبیح فاطمہ کہاں سے آئی؟ سبحان اللہ. یہ کرو کہ جب رات کو تم سو بستر پر تو 33 مرتبہ سبحان اللہ پڑھنا، 33 مرتبہ الحمدللہ پڑھنا، 33 مرتبہ اللہ اکبر، یہ روایت میں 34 مرتبہ بھی ہے، یہ مکمل پڑھ لینا، یہ تمہارے لیے غلام اور کنیز سے زیادہ بہتر ہوگا. یہ ہو رہی ہے. ایک مرتبہ ایک زوجہ محترمہ نے کسی دوسرے زوجہ محترمہ کے بارے میں ایک جملہ کہہ دیا، اس کا قد تو چھوٹا ہے. اب چھوٹی سی بات ہے، ہم تو تعارف ہی ایسے کراتے نا، چھوٹے قد والے لمبے قد. اللہ کے رسول نے فرمایا کہ نہیں، جاؤ اس سے معافی مانگو، دیکھیے اصلاح ہو رہی. تم نے ایک ایسا جملہ کہہ دیا کہ اگر اس کو سمندر کے پانی میں گھول کر ملا دیا جائے تو اس کی کڑواہٹ کو بھی کڑوا کر دے. جاؤ اس سے معافی مانگو، ایک جملے پر یہ اصلاح بھی ہو رہی ہے. کیوں؟ کو انفسکم وعلیکم نارا. حالانکہ ہمارے رزق کی بڑا چھوٹا سا جملہ ہے، ہم تو تعارف ایسے کراتے ہیں. یہ ہے جو ہمیں بڑے انمول حکمت کے انمول موتی ملتے ہیں. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. میں ناظرین کرام الحمدللہ سوالات ان کے جوابات آپ کے خدمت میں پیش کیے گئے. پروگرام کے آخری لمحات میں آخری مختصر سیگمنٹس کو شامل کرتے ہیں. اس ضمن میں سب سے پہلے قرآنی معلومات کا نقطہ پیش خدمت ہے اور خاندانی زندگی کے حوالے سے چند باتیں پچھلے چند دنوں سے آپ کے سامنے ہم رکھ رہے ہیں. آج کا نقطہ نوٹ کیجئے گا، اور عورتوں یعنی بیویوں کو ان کے مہر خوشی خوشی ادا کرو. سورۃ النساء آیت نمبر 4 میں ہے نا. مہندی کے خرچے ہم کرتے ہیں، اٹھن کے خرچے کرتے ہیں، جہیز کے لانتی خرچے ہم کرتے ہیں، اور بقرعید کے بکرے بھی بھجواتے ہیں، اور اٹھن اور پتہ نہیں کیسے کیسے خرچے کرتے ہیں، ڈانس کے خرچے لاکھوں لگا دیتے ہیں، اور جب مہر ادا کرنے کی بات کرو تو ڈنڈی مارتے ہیں. عجیب بات ہے، یہ ظلم ہے. مہر ادا کرنا قرآن کا حکم ہے، مہر ادا کرنا حدیث کا حکم ہے. مہر ادا کرنا وہ باقاعدہ خرچہ ہے جو دین نے بتایا ہے. منگنی کی دعوتیں اور مہندی کی دعوتیں اور فضول خرچے جہیز کے اور یہ سارے کام، اس کا کوئی تصور دین میں نہیں، لیکن مہر میں ڈنڈی مارتے ہیں لوگ. قرآن کا حکم ہے. اور عورتوں یعنی بیویوں کو ان کے مہر خوشی خوشی ادا کرو. سورۃ النساء آیت نمبر 4. اگلی بات جو آپ کے سامنے رکھیں گے وہ حاصل مطالعہ، یعنی جو باتیں تفصیل سے تشریح میں آ چکی، آخر میں ایک ریکیپ یا ان کا خلاصہ. اس حوالے سے پہلی بات، حضرت اسماعیل علیہ السلام اللہ کے نبی و رسول تھے اور اللہ کے نزدیک بہت پسندیدہ تھے، اور ان کی خاص بات کیا تھی؟ وعدے کے پکے تھے. اگلا نقطہ، حضرت ادریس علیہ السلام اللہ کے سچے بندے تھے، انہیں بہت اونچا مقام عطا فرمایا گیا، اور بندے یعنی رسول اور نبی بھی تھے. اور آخری نقطہ حاصل مطالعہ میں ہے، تمام انبیاء کو اللہ نے سیدھی راہ کی ہدایت دی اور نبوت جیسے عظیم مقام کے لیے چن لیا. یہ انبیاء کا سب سے بڑا اعزاز یہ تھا کہ ان کو نبوت کے لیے اللہ تعالیٰ نے چن لیا. ناظرین کرام اس کے بعد جائزہ، یہ تھوڑا کرٹیکل سیگمنٹ ہوتا ہے مختصر سا، جہاں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ہم کہاں کھڑے ہیں چند آیات کو سمجھ لینے کے بعد. اس حوالے سے جائزے کے طور پر پہلا سوال، کیا ہم وعدے کی پاسداری کرتے ہیں؟ ہم تو کہتے ہیں وعدہ ہی کیا جو وفا ہو جائے، وہ قرض ہی کیا جو ادا ہو جائے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اور اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں لا دین لمن لا عہد له، اس کا کوئی دین نہیں جو وعدے کو پورا نہیں کرتا. یہ بیہقی شریف کی روایت ہے. ناظرین کرام اگلا سوال بھی بہت اہم، کیا ہم اپنے آپ اور گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچانے کے بارے میں سنجیدہ ہیں؟ کیا نقشے آج ہمارے گھروں کے؟ اگر آج ہمارے گھر کے دروازے پر اللہ کے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لے آئیں تو ہم اندر بلانا پسند کریں گے؟ کیا کچھ ہو رہا ہے آج ہمارے گھروں میں؟ کتابیں کیسی رکھی ہوئی ہیں، میگزینز کیسے رکھے ہوئے ہیں، ٹی وی کے ڈبے پر کیا کیا چل رہا ہے، بچیوں کے اور بیٹیوں کے ڈریس کوڈ کیسے ہیں، گھر میں کیا بج رہا ہے سی ڈی پلیئر پر؟ ہم بلانا پسند کریں گے؟ بڑے دل سے میں نے سوال عرض کیا آپ کے سامنے، کیا ہم سنجیدہ ہیں اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچانے کے بارے میں؟ توجہ کیجیے گا. اگلا اور آخری سوال جائزے کے طور پر، کیا قرآن کریم کی تلاوت سے ہمارے دلوں اور آنکھوں پر کوئی اثر ہوتا ہے؟ یہ تو وہ کلام ہے سورہ الحشر آیت نمبر 21، لو انزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. اس قرآن کو اگر ہم کسی پہاڑ پر نازل کرتے تو وہ دب کر پھٹ جاتا، ریزہ ریزہ ہو جاتا. یہ پہاڑوں کو ہلا دینے والا کلام ہمارے دلوں اور آنکھوں پر کتنا اثر کرتا ہے، یہ مجھے اور آپ کو سوچنا ہے. آخری دو باتیں پروگرام میں شامل کرتے ہیں. گزشتہ سوال کا جواب، کس صورت میں مل جل کر حق کی وصیت کرنے کی تلقین کی گئی ہے؟ تین آپشنز دیے گئے تھے آپ کو، سورۃ الفجر یا سورۃ اللیل یا سورۃ العصر. درست جواب ہے سورۃ العصر آیت نمبر 3، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
اور پہلے کیا ہے ایمان الا الذين امنوا وعملوا الصالحات کافی نہیں ہے بھائی ایمان بھی لانا نیک عمل بھی کرنا لیکن اکیلے کے لیے نیک عمل کر کے مطمئن نہ ہو جانا اب مل جل کر ایک دوسرے کو حق کی وصیت کرنا اور مل جل کر ایک دوسرے کو صبر کی وصیت کرنا آج کا سوال نوٹ کیجئے گا آج کا سوال ہے کس صورت میں سینوں کے رازوں کو کھول دیے جانے کا ذکر ہے کس صورت میں سینوں کے رازوں کو کھول دیے جانے کا ذکر ہے تین آپشنز آج بھی ہیں سورۃ الغاشیہ یا سورۃ العادیات یا سورۃ الحمزہ سورۃ الغاشیہ یا سورۃ العادیات یا سورۃ الحمزہ اگلا پروگرام جب پیش کریں گے تو اس کا جواب آپ کی خدمت میں پیش کر دیں گے انشاءاللہ تعالی اور اسی کے ساتھ ناظرین کرام آپ سے اجازت چاہیں گے کیونکہ حسب معمول پروگرام کا وقت ہوا مکمل آپ تمام ساتھیوں کا بہت شکریہ اللہ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے ناظرین کرام ہم سب کو ہمارے قاضی صاحب کو ہماری پوری ٹیم کو تمام تعاون کرنے والوں کو اور تمام مسلمانوں کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے کہ اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں ہمارے وعدوں کی پاسداری کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین یا رب العالمین وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ